یہ دہریہ فرقہ جو کہتے ہیں لوگ خود پیدا ہوئے, زمین خود بنی, آسمان خود بنا, پیدا بھی ہم خود ہو رہے ہیں, مر بھی خود رہے ہیں. ان کا مرکز گزشتہ زمانہ میں بصرہ تھا, اور حسن بصری کی دعوت پر ابو حنیفہ مناظرہ کرنے آئے تھے. وہ مرد مومن, مرد میدان, وہ تمام غیرت کی اداؤں کا امام تھا. امام صاحب کہتے ہیں لا ادری کم دخل تل بصرہ, یاد نہیں ہے کتنی دفعہ جانا ہوا. وفیہ الحسن, امام صاحب کہتے ہیں حسن بصری موجود تھے. علماء دین کہتے ہیں کہ حسن بصری کے حکم پر دہریوں کے خلاف ابو حنیفہ کو مناظرے کی دعوت دی گئی. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا یہ مناظرہ تفسیر کبیر میں امام راضی نے نقل کیا ہے پورا مکمل, اور بہت فخر کیا امام کے تفقہ پر, کمال عقل و فکر پر. مقررہ وقت پر امام صاحب نہیں آئے, دیر سے پہنچے. یہودیوں نے پوچھا کہ حضرت والا کیوں دیر ہوئی, فرمایا میں آیا تھا ٹائم پر, دریا پر کشتی نہیں تھی جو مجھے لے آتی, میں انتظار میں تھا, اتنے میں درخت کٹنے لگے اور ان کے تختے نکلنے لگے اور وہ آپس میں جڑنے لگے اور اس پر کیلے ٹکنے لگی اور کشتی تیار ہو گئی بغیر کشتی باندھ کے, وہ کنارے پر آئی اور میں اس میں بیٹھ گیا, پھر وہ روانہ ہو کے یہاں لے آئی. تو دہریوں نے کہا کہ مناظرے کی ہیبت سے امام صاحب کا دماغ خراب ہو. امام صاحب نے پوچھا کیوں, کس طرح دماغ خراب ہے, نہیں ہو سکتا ہے, خود درخت اگتے بھی نہیں, کٹتے بھی نہیں, بنتے بھی نہیں, تختی بھی نہیں نکلتے, اتنی بڑی دنیا, اتنے بڑے آسمان و زمین, اتنے انگن بحالی, اس کا کوئی ثانیہ پیدا کرنے والا چلانے والا نہیں ہے. فآمن منہم آلاف الوف من الناس, پتہ نہیں کتنے لاکھ اور ہزار لوگ مسلمان ہو گئے اور اللہ کی وجود اور وحدانیت کے قائل ہو گئے. ایک شاعر کہتا بھی تو ہے والارض ذات فجاج والبحر ذات امواج والسماء ذات ابراج افلا يدل ذلك على الله اللطيف الخبير. یہ زمین پر بندیوں والی, یہ آسمان برتے والے, یہ پہاڑ بڑی عظمت اور چوراہے والے, اور یہ سمندر بڑے بڑے نہر اور چپوں والے, یہ سب دلالت کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک موجود ہے اور اس کا وجود برحق ہے, اور وہی سامع اور کاریگر ہے. کونین کا و عالم کا کوئی پتہ بھی اس کی اجازت کے بغیر نہیں کرتا.